والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. بآوازِ بلند پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. لائق سب تكريم انتہائی محترم محتشم آل رسول مرد مقبول پیر طریقت واقف اسرار محبت صاحبزادہ پیر سید سہیل حسن گیلانی زید مجدکم دامت برکاتکم. جملہ سادات کرام علماء کرام نعتخوانہ گرامی قدر حفاظ قراء سامعین حاضرین جامعہ عزیزیہ کے جملہ منتظمین اور اس بزم کے بانیان و منتظمین و معاونین خصوصاً محترم جناب حاجی غلام یاسین سومرو صاحب، میرے برادر جناب چودھری فیاض احمد صاحب، جملہ اراکین اللہ سب کو دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے. میرے برادر محترم خطیب اہل سنت حضرت مولانا قاری محمد امین صاحب نے بڑے تکلف کے ساتھ اعلان فرمایا، حضور کی شریعت کے طالب علم اور عدم نوکر کی حیثیت سے چند باتیں گوش گزار کرنے کی جسارت کرتے ہیں، اللہ قبولیت کے اعلیٰ درجے عطا فرمائے. وما جعلنا الرؤیا التی اریناک، یہ جو ہم نے آپ کو اپنا دیدار کرایا ہے، یہ جو ہم نے آپ کو اپنا دیدار کرایا ہے، ہم نے دیدار کرایا ہے، نہ ہم مجبور ہیں نہ ہم معذور ہیں نہ ہم مقدور ہیں، ہم قادر ہیں مالک ہیں، ہم نے دیدار کرایا ہے. الا فتنة للناس، تاکہ ہم لوگوں کو بے نقاب کر دیں. کون کہتا ہے کہ جا سکتے ہیں، کون کہتا ہے کیوں کر جا سکتے ہیں، کیسے جا سکتے ہیں، کیوں جا سکتے ہیں؟ ماننے والا ابو بکر ہوگا، جو انکار کرے گا ابو جہل. الا فتنة للناس، جاگ رہے ہیں؟ آج زیادہ نہیں، ایک دو بحث کا ہی دروازہ کھولیں گے، ایک دو بحث کا ہی معراج النبی کے حوالے سے. پہلی گزارش، دیدار کی بات ہوگی، ماننے کی بات ہوگی، لیکن آغاز گفتگو میں بغیر کسی تاخیر کے میں بحث کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. جاگ رہے ہیں؟ جی. الا فتنة للناس، بھئی اس بات پہ مجھے حیرت ہے کہ جبریل علیہ السلام ام ہانی کے مبارک حجرہ میں سرکار آرام فرما ہے، پلنگ پہ نہیں، چارپائی پہ نہیں، فرش زمین پہ نوری بستر بچھا ہے، اور قدموں میں جبریل کھڑے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ اگر میں
برتن گراتا ہوں، پانی ڈالتا ہوں، دستک دیتا ہوں، اونچی سانس لیتا ہوں تو بے ادبی ہے۔ میں اپنے کافوری لب نوری تلوے سے تلووں سے مس کروں، کہیں بے ادبی نہ ہو۔ خیال یہ تھا کہ اپنے لب نوری تلووں سے مس کروں، میرے لب کہاں ان کے قدموں میں میں بلد کہاں، میں مس کروں کہیں بے ادبی نہ ہو جائے۔ اور حضور حسن میں آج فرشتہ سراپا عشق ہو کر دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا تھا، اس لائق تو نہیں ہے میرے لب، لیکن آپ کا کرم ہو جائے تو پھر بات ہی کیا ہے۔ عذر کیا تھا؟ اللہ تو جانتا ہے، تو نے مجھے بھیجا ہے، انہیں ساتھ لے کے آؤں، اور انہیں کہہ دیا ہے کہ وہ آرام کریں، اب بتا میں کیا کروں؟ وہ بے اجازت آرام نہیں کر سکتے، میں بے اجازت جہاں آ نہیں سکتا۔ اجازت ہو تو ان کے قدموں سے کپڑا اٹھا کے ذرا اپنے لب لگا لو۔ آواز قدرت آئی، اجازت ہے، میں حیران ہوں قدم کس کے ہیں، اجازت کون دے رہا ہے؟ کہیں قدموں کی بے ادبی نہ ہو جائے۔ جبریل علیہ السلام نے چادر اٹھائی، کافوری لب لگائے، کچھ سرشاری ایسی تھی، لطف ہی ایسا تھا، کرم ہی ایسا تھا۔ جبریل علیہ السلام نے جب آپ نے لب لگائے اور لطف محسوس ہوا، یہ میں اس بات پہ حیران ہوں کہ کافور سے سردی قدموں کی طرف جا رہی تھی یا قدموں سے نور جبریل کی طرف آ رہا تھا۔ اسی سرشاری کے عالم میں جبریل محو حیرت تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر دوبارہ سلجھا لی۔ آدمی خواب میں ہو اور اسے سردی کا احساس ہو تو فوراً وہ اپنے کپڑے درست کرتا ہے۔ جبریل نے عرض کی، اللہ اجازت ہو تو ایک موقع اور ہو گیا ہے۔ اجازت ملی، جبریل نے پھر نوری تلووں سے چادر اٹھائی اور لب لگائے، اب تو لطفی نرالا تھا۔ دوستان عزیز، کوثر میں وہ کہاں لذت ہے جو قدموں میں میمنت مصطفیٰ میں موجود ہے۔ سنیے، میں اس پہ روایت عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ تو صرف آغاز باب ہے۔ دوسری بار جب قدم چومے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سردی کا احساس ہوا، سرکار نے پھر چادر ڈالی، قدم چھپائے تو جبریل کہہ رہا تھا، مالک تین کے عدد سے تجھے ویسے بھی خاص محبت ہے، تو اجازت ہو تو سہ بار یہ نیاز پیش کر لو۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، جب جبریل علیہ السلام نے تین بار قدم چومے ہوں گے اور کافوری لب نوری تلووں سے لگے ہوں گے، میرا سوال یہ ہے، کیا کھڑے کھڑے کوئی محبوب کے قدم چوم سکتا ہے؟ اچ گیلانی اور اچ بخاری کی اس مقدس سرزمین پر، جہاں تک زمین کی وسعت ہے وہاں تک اس زمین کو یاد کیا جاتا ہے، میں اس عرض مبارکہ عرض مقدسہ پہ بیٹھ کے عرض کر رہا ہوں، اس قریہ صالحہ میں بیٹھ کے عرض کر رہا ہوں، میری گزارش یہ ہے اولیاء کی بستی میں بسنے والوں، آپ کو سبحان اللہ کی مکمل اجازت ہے۔ میں عرض کر رہا ہوں اولیاء کی بستی میں بسنے والوں، جب جبریل نے قدم چومے ان پہ، محبوب کے قدم چومنے کے لیے کھڑے کھڑے آدمی قدم چوم سکتا ہے، یا کمر خم کرنا پڑتی ہے، گردن کو جھکانا ہوتا ہے، اور بالخصوص جب محبوب فرش زمین پہ ہوں تو جبریل نے گھٹنے زمین پر ٹیکے ہوں گے، کمر خم ہوئی ہوگی، گردن جھکی ہوگی، پھر لب تلووں سے لگے ہوں گے۔ سجدے میں لب نہیں لگائے جاتے، بوسے میں ناک نہیں لگائی جاتی۔ توجہ فرما رہے ہیں بھئی، ناک لگتی ہے تو لب نہیں مس ہوتے، اگر لب لگائے جاتے ہیں تو ناک نہیں لگتی۔ گویا بوسا ہو تو لب ہے، سجدہ ہو تو ناک ہے، یہ کسی پیار والے سے پوچھو، اپنی اپنی جگہ پہ دونوں کا لطف ہے۔ عرض یہ ہے کہ اسی پہ روایت، اسی پہ حدیث پاک عرض کرنا چاہتا ہوں، میں امید کرتا ہوں میرا ایمان تازہ ہوا ہے، آپ کا ایمان بھی تازہ ہو جائے۔ نیند تو نہیں آ جائے گی، کیونکہ روایت پیش کرنے کے لیے تھوڑا سا وقت چاہیے ہوتا ہے۔
حضرت منقذ یمنی ہے، بازار مدینہ میں تجارت کی غرض سے آئے اور پھر آئے تھے مال خریدنے اور اپنا دل یہاں بیچ گئے. کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات. بازار میں بیٹھے تجارت کی غرض، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، نظر اٹھی اور پھر نظر کسی دوسری طرف نہیں اٹھ سکتی تھی. منقذ حضور کو دیکھتے رہے دیکھتے رہے دیکھتے رہے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم قریب آ گئے، عنایت کی نظر فرمائی اور فرمایا انت منقذ. ہائے ہائے، حضور کو دیکھا دل و جان سے فدا ہو گئے، مسلسل تکتے رہے اور جب سرکار قریب آئے حضور نے فرمایا انت منقذ. اتنے پیارے محبوب کی زبان پر اپنا نام سنا تو سر جھکا کے عرض کی، ایک تو صاحب حسن و جمال ہے، کوئی آپ کا جواب ہی نہیں ہے، دوسرا یہ کہ آپ مجھے جانتے ہیں کہ میں منقذ ہوں، مجھے تو اپنا شہر نہیں جانتا. آپ اتنے حسین دل نشین خوبرو، کیا دلکشی و دل آویزی ہے، اور پھر آپ کا یہ پہچاننا کہ میں منقذ ہوں. سرکار نے فرمایا کیسا قوم کا، تمہاری قوم کا حال کیا ہے؟ کہتا ہے بخیر، وہ تو خیریت سے ہیں، لیکن سرکار میں پوچھنا چاہتا ہوں میری قوم کو آپ کیسے جانتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سالا عن اشرافہم رجلن رجلن یسمیہم بیاسمائہم، اس کی قوم کے ایک ایک سردار کا نام لیا اور نام لے کے کہا فلاں کیسا ہے، فلاں کیسا ہے، فلاں کیسا ہے. ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے سرکار کرم فرمائیے، بتائیے آپ کون ہیں؟ فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں. منقذ کہتے ہیں میں ایمان لایا، اشہد انک رسول اللہ. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ میں ہاتھ ملایا، ساتھ لے گئے، سورہ فاتحہ سکھائی، سورہ حلق سکھائی، نماز سکھائی. وہ کیسی نماز ہو، نماز سکھائی اور منقذ کو روانہ کر دیا. خط ایک لکھوایا صحابہ کرام سے، اس کی قوم کے سرداروں کے نام، روسا کے نام خط لکھوایا کہ میرا یہ خط انہیں دینا. جب منقذ اپنے وطن پہنچے خط چھپا کر رکھ لیا، خوشبو لگائی، بند کیا اور رکھ لیا. توجہ فرما رہے ہیں، خود مسلمان ہو کے آئے تھے، اسلام بھی چھپا لیا، اسلام بھی چھپایا اور خط بھی، خط کسی کا تھا، دین بھی کسی کی عطا تھی، چھپایا. لیکن آپ سمجھتے ہیں عشق اور مشک، سبحان اللہ، جاگ رہے ہیں، عشق اور مشک چھپائے نہیں چھپتی. میرا خیال ہے اونچی چ لک لے دیے، ذرا فرما دیجیے سبحان اللہ. بھائی عشق، وہ محبت جو تھی وہ کیسے چھپ سکتی تھی؟ اس نے تو چھپانے کی کوشش کی منقذ نے، اس کی بیوی مہکے گئی، اور بیٹی کی عادت ہے جب کوئی خاص بات ہو تو اپنے باپ سے وہ بات ضرور کرتی ہے. اپنے بابا کے پاس پہنچی، اس کے والد کا نام منذر ہے، منقذ کی گھر والی منذر کے پاس پہنچی اپنے ابا کے پاس، اور اسے کہتی ہے بعلی منذ قادم یثرب یغسل اطرافہ، میرا شوہر جب سے مدینے سے واپس آیا ہے ہاتھ منہ دھوتا رہتا ہے. جب سے واپس آیا ہے ہاتھ منہ دھوتا رہتا ہے. فیستقبل الجہتہ، ایک سمت میں منہ کر کے کھڑا ہو جاتا ہے. ویوہی الظہرہ، اور پھر کمر خم کر لیتا ہے، جھکا رہتا ہے. ویضع جبینہ علی الارض، اور پھر تو ماتھا زمین پر رکھ دیتا ہے. پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا، جب سے وہ واپس آیا ہے ایک تو ہر وقت ہاتھ منہ پاؤں دھوتا رہتا ہے، دوسرا یہ کہ وہ ایک جہت ایک سمت میں منہ کر کے کھڑا رہتا ہے، پھر کمر خم کر لیتا ہے، جھک کے کھڑا رہتا ہے، پھر ماتھا زمین پہ رکھ دیتا ہے. بتانے سے پوچھنے سے کچھ نہیں بتاتے، میں حیران ہوں پتہ نہیں اسے کیا ہو گیا ہے. منذر نے کہا بیٹا اس میں کوئی راز ہے، مجھے لگتا ہے اسے پیار ہو گیا. مجھے لگتا ہے اسے پیار ہو گیا ہے، لیکن میں اس سے پوچھوں گا، میری ملاقات کراؤ. منذر آ گئے اور منقذ کو بلایا اور کہا بیٹا مجھے سچ بتا دو تمہیں کیا ہو گیا. مجھے وضو کی یہ حکمت آج تک معلوم نہ تھی، میں نے یہ روایت پڑھی تو مجھے احساس ہوا کہ یہ بھی ایک حکمت ہے. منقذ سے جب منذر پوچھ رہے تھے
بتاؤ تم ہر وقت یہ ہاتھ منہ اور پاؤں کیوں دھوتے رہتے ہو؟ سادگی سے سر جھکا کے جواب کہتا ہے، میرا منہ کسی کے دکھانے کے لائق ہو جائے اس لیے دھوتا رہتا ہے۔ بھئی میرے موضوع کی طرف آتے ہو، مجھے تھوڑا سا ٹائم چاہیے، آپ سبحان اللہ کے ساتھ تھوڑی سی۔ جب منقذ نے منصف سے یہ بات کہی تو منصف کہنے لگے، منقذ بیٹا سچ بتاؤ اندر کی بات کیا ہے؟ کہتا ہے میں بازار مدینہ میں تھا، وہاں حسن کے شہنشاہ تشریف لائے، حسن یوسف پہ تو زلیخا نے آنکھیں قربان کی تھی، مگر میں نے مدینہ میں ایسے حسین کو دیکھا ہے، کائنات ہی اپنی نگاہیں ان کے قدموں میں رکھتی ہے، اور میں نے جب ان کی زیارت کی انہوں نے کرم فرمایا، وہ میرا نام جانتے تھے، میرا وطن جانتے تھے، سرداروں کو جانتے تھے، روسائے یمن و بحرین کو جانتے تھے، انہوں نے مجھے کہا میں ایمان لے آیا، میں ان کی بات کو ٹال نہیں سکتا تھا، میں نے دل کے عرش پہ انہیں بٹھایا، اب بھی ان سے محبت کرتا ہوں، ان کو یاد کرتا رہتا ہوں، انہوں نے کچھ چیزیں ذمہ لگائی تھی تو میں وہ کام مہربانی میں ان کو دیکھنے کی تمنا میں رہتا ہوں اور انہی کی بات کرتا ہوں۔ دوستان عزیز، جناب منذر سے منقذ کہہ رہے تھے، منذر میں تمہیں چچا جان یہ بھی بتاؤں، انہوں نے خط دیا ہے، اس خط میں آپ کا نام بھی لکھا ہے اور دیگر سرداروں کا بھی۔ منذر کی آنکھوں میں آنسو تھے، کہا جن کی باتیں اتنی پیاری ہیں ان کی صورت کتنی پیاری ہوگی، ذرا وہ خط لاؤ۔ خط کھولا گیا تو عبارت کیا تھی؟ روسائے یمن و بحرین کے نام خط لکھا گیا تھا، والی قونین نے کہا تھا آؤ دنیا آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے، کلمہ پڑھ لو۔ جب یہ کلمے کی بات چلی، منذر کا نام آیا، منذر اٹھ کے کھڑا ہو گیا اور مدینہ کی طرف منہ کر کے کہتا ہے، یا محمد و یا رسول اللہ، یا محمد و یا رسول اللہ، یا محمد و یا رسول اللہ۔ جب اس نے تین بار سرکار کا نام لیا، منقذ کہتا ہے تم نے تو سنا ہے، مجھ سے پوچھ کے دیکھو جس نے محمد کو دیکھا۔ منذر کہتا ہے سرداروں کو بلا لے، روسا کو بلاتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں کہ کیا ہوا، لوگ آ گئے، خط کھولا گیا، جس جس کا نام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لکھوایا تھا سب نے کلمہ پڑھا۔ اب تیاری یہ تھی کہ سرکار کے شہر میں جائے، عمدہ جبے خریدے گئے، تازہ لباس، نئے کپڑے، قیمتی لباس خریدے، جوتے نئے خریدے، پیرہن، دستارے، عمامے، پگڑیاں، خوشبو، سامان زیبائش و آرائش، سجنے کا سامان ساتھ لیا۔ ان کے بزرگوں نے ان کو تھپکی دی، آنسو بہا کے پیغام دیا، ہمارا بھی سلام کہنا۔ یمن و بحرین کے بارڈر سے ان کا علاقہ تھا، وہاں سے ان کا وفد چلا، اور رئیس لشکر، رئیس وفد جناب منذر تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے لیے آئے۔ اب سنیے، میں عرض کرنا چاہتا ہوں، یہاں سے بخاری اور ترمذی کی روایت کا آغاز ہو رہا ہے، محدثین نے اتفاق کے ساتھ لکھا کہ یہ قافلہ عاشقوں کا، زیارت کرنے والوں کا، دیدار کی تمنا رکھنے والوں کا، آرزو رکھنے والوں کا، یمن و بحرین کے علاقے سے چلا، اور جب یہ طویل سفر کر کے، مشقت اٹھا کر یہ سرکار کی وہاں شہر میں پہنچنے والے تھے، والی قونین بزم سجائے بیٹھے تھے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لجلسائہی اتاکم وفد عبد القیس، فرمایا لوگ اٹھو اور شہر سے باہر چلتے ہیں، وفد عبد القیس ہماری ملاقات کے لیے مشرق سے آ رہا ہے، اور اللہ پسند فرماتا ہے کہ ہم باہر جا کر ان سے ملے۔ واضح بن زارے خود اسی قافلے میں شریک ہیں، سیحان کی روایت ہے، واضح بن زارے کہتے ہیں منذر کی قیادت میں ہم پہنچے، ارادہ یہ تھا کہ اپنی جانوروں کو، سواریوں کو، اپنے اونٹوں کو کسی چشمے کے کنارے باندھیں گے اور پھر غسل کریں گے، پھر نئے کپڑے پہنیں گے، پھر دستارے سجائیں گے، پھر آنکھوں میں کاجل ڈالیں گے، اور پھر تیاری کر کے زیبائش و آرائش کے بعد خوشبوئیں لگا کر حریم قدس میں پہنچیں گے۔ ارادہ تو یہ تھا، مگر جب سرکار کے شہر میں آئے، وہ بننا سنورنا وہ سب بھول گیا، وہ خیال محو ہوا، کیا دیکھتے ہیں؟ واضح بن زارے کہتے ہیں لما قدمنا المدینہ تھا، ہم نے شہر مصطفیٰ میں قدم رکھا، فنظرنا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہماری نظر اٹھی
بستر کا کروخ انور سامنے تھا، فجعلنا نتبادر من جواہلنا، ہمیں خوشبوئیں بھول گئی، ہمیں اہتمام بھول گئے، ہمیں کپڑے بھول گئے، ہمیں سنورنا بھول گیا، ہمیں غسل کرنا بھول گیا، ہمیں تیاری کرنا بھول گیا، ہم نے اپنے آقا کو اپنے سامنے دیکھا، فجعلنا نتبادر من جواہلنا، ہم نے کجاموں سے چھلانگیں لگا دی، ہم محملوں سے اتر گئے، بھئی اترے تو پھر کیا کیا، سرکار سواری پہ سوار نہ تھے، حضور پیدل تشریف لائے تھے، سرکار کے قدم زمین پر تھے، صحابی رسول فرماتے ہیں فقبلنا یادا رسول اللہ ورجلہو، ہم آگے بڑھے، ہم نے سرکار کے قدموں کو بوسا دیا، حضور کے ہاتھوں کو بوسا دیا، میں پوچھتا ہوں مولانا اگر محبوب کے قدم چومنا ہو کوئی کھڑے کھڑے چوم سکتا ہے یا چومنے کے لیے گھٹنے زمین پر رکھنا ہوگے، کمر خم کرنا ہوگی، گردن کو جھکانا ہوگا، بھی سرکار کے قدم زمین پر ہوں، چومنے والے کے قدم زمین پر ہوں، گھٹنے زمین پر ہوں، اور پھر اس کے لب قدموں سے مس کر رہے ہوں تو پھر کہنا ہوگا سجدہ نہ سمجھ منکر سر دیتے ہیں، ذرا جاگ کر فرما دیجیے سر، سرکار کے قدم، صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم چومے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہمارے موضوع سے متعلق تو بات عرض ہوگی لیکن حدیث مکمل کر لیتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دسترخوان پہ ان کی ضیافت فرمائی، ان کو مدینہ کی تازہ کھجوریں کھلائیں اور پھر ان سے ان کے دیس کے پھلوں کی بات کی، جب ان سے ان کے دیس کے پھلوں کی بات کی تو ان میں سے ایک شخص کھڑا ہو گیا، عرض کرتا ہے اگر سرکار آپ کی ولادت ہمارے شہر میں ہوتی ہے، ہمارے شہر میں ہوتی ہے، اور اللہ کی قسم اگر آپ نبی نہ ہوتے اتنے پھلوں کے نام اور فوائد آپ کبھی بیان نہ کر سکتے، توجہ فرما رہے ہیں، قدم چومنے پہ ایک اور روایت بھی ہو جائے، میرا دل چاہتا ہے آپ تک پہنچے ایک اور بات بھی، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما تشریف فرمائے اور ایک صحابی، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما صحابی رسول تشریف فرمائے، ایک شخص کھڑا تھا وہ کہتا ہے لا وجدت عنی یا رسول اللہ، کاش میں نے سرکار آپ کو دیکھا ہوتا، میں آپ کے قدموں میں بیٹھا ہوتا، میں آپ کی محفل میں حاضر ہوتا، میں آپ کے ساتھ ہوتا، کاش میں باتیں سنتا، میں کبھی اور پوچھتا معانی ان کے، آپ کے سامنے اصحاب میں بیٹھا ہوتا، فخری جب مسجد نبوی میں اذانیں ہوتی میں مدینے سے گزرتا ہوا جھونکا، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے سنا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ کاش میں حضور کو پا لیتا، آپ نے فرمایا فکنت تسنع ماذا، اگر آپ حضور کو پا لیتے بتاؤ پھر آپ کیا کرتے، بھئی اگر پا لیتے تو کیا کرتے، حضور کو پا لیتے تو کیا کرتے، سرکار کو پا لیتے تو کیا کرتے، جب آپ نے یہ کہا نا اس شخص نے عرض کی آپ کہتے ہیں میں کیا کرتا، فرمایا فکنت اومنو بھی واقبلو واطیعو، اگر میں پا لیتا میں ایمان لے آتا، واقبلو ہوں اور ان کو چومتا رہتا، جاگ رہے ہیں، اور ان کو چومتا رہتا، واقبلو ہوں، یہ نہیں کہا کہ یہ تقبیل یہ چومنا ہاتھوں کا ہے یا قدموں کا ہے، پائے ناز کا ہے یا دامن کا ہے، کس چیز کو چومتا رہتا، وہ کپل ہوں چومتا رہتا، اس کا کیا مطلب ہے، اس شخص کا کہنا یہ ہے اگر میں پا لیتا اجازت دیتے تو قدم بوسی کر لیتا، مناسب نہ سمجھتے تو نقش قدم ہی چوم لیتا، وہ اتی ہوں اور ان کی بات مانتا، اس لیے تو ہم ان کا نام چومتے ہیں، تاکہ چومنے والوں میں ہمارا شمار رہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس مقام پہ
آپ نے فرمایا کیا میں آپ کو خوشخبری سنا دوں؟ وہ شخص کہنے لگا جی فرمائیے. فرمایا پھر سنیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مجھ سے محبت رکھی حرم اللہ تعالی جسدہ علی النار, اللہ تعالی اس کے جسم پر جہنم کو حرام کر دیتا ہے جس نے سرکار سے محبت. سرکار کو جو سنن ابی داؤد کی روایت, یہود کے علماء حاضر ہوئے اور عرض کی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ ہمیں کچھ سوالوں کا جواب چاہیے. انہوں نے سوال عرض کیا اور سرکار انہیں جواب دیتے رہے, ان کا جی بھر گیا, ان کے سارے سوالوں کا جواب آج انہیں مل گیا, آج وہ جو پوچھنا چاہتے تھے انہیں جواب ملا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, فرمایا جب جواب مل گیا پھر ان یہودی علماء نے کیا کیا, آگے بڑھے سرکار کے قریب ہو گئے, فقبلوا یدیہ ورجلیہ, آگے بڑھ کے ان علماء یہود نے حضور کے ہاتھ بھی چومے اور سرکار کے قدم بھی چومے. تو میں کہہ سکتا ہوں کہ محبوب کے قدم چومنے کی بات صرف سرکار کی شریعت میں جائز نہیں ہے. توجہ فرما, قدم چومنے کی بات صرف شریعت مصطفیٰ میں جائز نہیں ہے, جس شریعت میں جہاں بھی محبوب مل جائے قدم چومنا جائز ہے, اس کے لیے کسی مولوی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے, فطرت انسانی کا فتویٰ بھی یہی ہے اور رسول اللہ کے صحابہ کا معمول بھی یہی ہے. صحابہ کرام کے نام پر مسجد کی دیواریں اونچی کرنے والوں کبھی بیٹھ کے سوچو تو صحیح, صحابہ کا معمول کیا تھا؟ ان کے نزدیک فضیلت کا عمل ہی یہ ہے کہ محبوب کے قدم چومے. ایک سوال اور اٹھاتے ہیں پھر کوئی بات ڈھونڈتے ہیں. سوال یہ ہے کہ بھی اتنی جلدی سے گئے تو جسم تحلیل کیوں نہیں ہوا؟ پھر نہ ماننے پہ جب تل جائے تو پھر کمال, کہتے ہیں جسم تحلیل کیوں نہیں ہوا اتنی سرعت رفتار سے, برق رفتار وہ براق جو چلی تو پھر جسم کیوں نہیں تحلیل ہوا؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. بھی جب رفتار حد سے بڑھ جائے تو ظاہر ہے جسم کے ٹکڑے ہو جاتے, تو جسم تحلیل کیوں نہیں ہوا؟ اپنے جیسا کہنے والوں اگر تمہیں پتا چل جائے نا کہ تحلیل کیوں نہیں ہوا تو تم کبھی اپنے جیسا نہیں کہہ سکتے. اس پہ ابن حجر نے تو یہ جواب دیا, آصف بن برقیہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے خالہ زاد ہیں, انہوں نے 2 مہینے کی پیدل مسافت سے لکڑی کا تخت اٹھا کر پیش کیا, چشم زدن میں آنکھ چپکنے سے پہلے آنکھ کا چپکنا ارتداد بصر کیا ہے, جو منظر سامنے ہو وہ سامنے رہے, جو جاگ رہے ہیں وہ سبحان اللہ فرما. یہ آنکھ کا چھپکنا کیا ہے؟ یہ غزے بسر نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. طرفت عین بھئی ارتداد بسر, آنکھ کا چھپکنا جو منظر سامنے ہے وہ سامنے رہے, اسے آنکھ کا چھپکنا کہتے ہیں. میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, یہ دیکھنا ہی سلامت رہے اور اسے آنکھ چپکنا کہتے ہیں. اتنی دیر میں 2 ماہ کی پیدل مسافت سے بھاری بھرکم تخت جہاں سے اٹھایا گیا وہاں نصب تھا, دروازے سے نکل نہیں سکتا تھا, ٹکڑے کر کے نکالنا تھا, جہاں رکھا گیا وہاں خود داخل نہیں ہو سکتا, ٹکڑے کر کے لانا ہوگا, اسے چوڑنا ہوگا, نصب کرنا ہوگا. سرخ رنگ کے وہاں نئے سرخ رنگ کے نئے نکیلے لگائے گئے تاکہ تخت وہ نظر آئے اور وہ نظر نہ بھی آئے. کچھ بات میں متشابہ پیدا ہو, مشابہت پیدا ہو جائے, عدم مشابہت بھی. 2 مہینے کی پیدل مسافت, ابن حجر نے تو یہ جواب دے دیا کہ اگر لکڑی نہیں تحریر ہوئی, توجہ فرما رہے. لیکن اس کے ضمن میں ایک جواب, ایک ایمان افروز روایت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ نے توجہ سے سماعت فرمائی میں یقین سے کہتا ہوں آپ کا ایمان تازہ ہوگا. اگر بات پہنچے تو سبحان اللہ. یہ شرف النبی سیرت کی بنیادی کتابوں میں ہے, اس میں یہ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مسجد نبوی کو تعمیر کرنے کا حکم دیا اور مسجد کی دیواریں بلند ہو گئی, بلند ہو گئی تو چھت ڈالنے کا موسم آ گیا. چھت ڈالنا تھی مسجد, تو جب چھت ڈالنا ہوتی ہے
مسجد نبی کے معمار تھے عمار ابن یاسر، صحیح کہہ رہا ہوں میں؟ سبحان اللہ، پہلے انجینئر اسلام کے، عمار جن کے ابا شہید، جن کے امی اسلام کی شہیدہ، جن کے لیے آگ کا چکھا جلایا گیا، مستدرک حاکم کی روایت ہے بخاری مسلم کی شرائط میں، عمار بن یاسر کے لیے آگ کا چکھا چل رہا ہے، عمار کو ابو جہل پکڑ کے سامنے اپنے سامنے لے کے کھڑا ہے اور تانے دے رہا ہے، اب بلاؤ اپنے مرشد کو، تم جو کہتے ہو کہ وہ آسمان کے چاند کے ٹکڑے کر دیتے ہیں، وہ ڈوبے ہوئے سورج کو عصر پہ لے آتے ہیں، تم جو کہتے ہو وہ چاہے تو ستارے آسمان کے ٹوٹ کے گرے، تم جو کہتے ہو وہ بہتے دریاؤں کو روک دیتے ہیں، اگر وہ چاہے تو روانی کو روک دے، چاہے تو خشک دریاؤں کو بہنے کا سلیقہ عطا کرے، تم جو کہتے ہو ان کے قدم لگ جائیں تو شہر پورے کی خاک کا رنگ بدل جاتا ہے، تم جو کہتے ہو کہ ان کے قدموں میں میمنس سے پتھر بھی بس ہو جائیں تو پتھروں کے دل بھی دھڑکنے لگ جاتے ہیں، اب بلاؤ نا اپنے مرشد کو، یہ آگ کا چکھا جل رہا ہے، ہم تمہیں ڈالنے والے ہیں، ہے کوئی جو تمہیں بچا سکتا ہے؟ اپنی جان بچانے کے لیے عمار کوئی بات نہیں کر سکتے تھے، آنسو روا ہوئے، ابو جہل کہنے لگا کیوں موت کا خوف ہے؟ باپ چلا گیا، ماں رخصت ہو گئی، اپنی جان کی باری آئی تو رو رہے ہو، کہتے ہمارے ابن ہشام جان کی فکر میں نہیں رو رہا، تم نے مجھے میرے نبی کی عزت کا طعنہ دیا ہے، یہ مجھ سے بات برداشت نہیں ہو سکتی، اس لیے رو رہا ہوں، ابو جہل ابھی طعنے دے ہی رہا تھا کہ جناب عمار ابن یاسر کے سر کو محسوس ہوا کہ رحمت والے ہاتھ سر پہ ہیں، آنکھ کھولی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے تھے، حضور فرما رہے تھے مسکرا کہ عمار کیوں آنکھ میں آنسو کیوں ہے؟ عرض کی لجبال، بخاری اور مسلم کی شرائط پر ہے مستدرک کی روایت، عرض کی سرکار میں نہ روؤں تو کون روئے؟ دشمن آج آپ کے نام کے تانے دے رہا تھا، بس میں نہیں تھا، میں کیسے برداشت کرتا؟ سرکار نے آگ کی طرف اشارہ فرمایا، یا نار کونی بردا و سلاما علی عمار ابن یاسر کما کنت علی ابراہیم، اے آگ عمار پہ یوں ٹھنڈی ہو جا جیسے میرے جد امجد ابراہیم خلیل پہ تو گلزار ہو گئی تھی، اشارہ کرنے کی دیر تھی آگ گلزار ہو گئی، دشمن دیکھتے رہ گئے، اشارہ محمدی کے سامنے آگ بھی سنتے رہ ہو جاتی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، چار فٹ چوڑی اور چھ فٹ لمبی اور اڑھائی فٹ اونچی ایک ایک اینٹ، اور عمار ابن یاسر معمار، مسجد کی دیوار چھت تک پہنچ چکی ہے، چھت ڈالنے کا موسم آ گیا ہے، اور حضور فرما رہے ہیں اگر ہمیں درخت مل جاتے نا ہم چھت جلدی ڈال دیتے ہیں، اور درخت بھی مضبوط چاہیے، تنہ اتنی پیمائش کا ہو، اس کی موٹائی ایسی ہو، اور درخت فلاں فلاں ہو، توجہ نہیں فرمائی آپ، میری گزارش کی طرف نظر فرمائیے، ہمارے علاقے کے ایک صوفی تھے عاشق رسول، وہ کہا کرتے تھے چھڑیاں بھی چھت ہے شتی ہم کھجور دے، بہتی ہے دنیا جلوے حضور دے، کوثر فقیر دا کیڑا قصور، یہ جو کچھ عہد مدنی اللہ دا نور ہے، چھیڑے تے چڑ وے دن دشمن حضور دے، جن کو شعر یاد ہے انہیں پتہ ہے میں نے رعایت کی، توجہ فرما رہے ہیں بھئی، چھت تک پہنچ چکے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا درخت کھلا ہو، لمبائی اتنی ہو، موٹائی اتنی ہو، پیمائش ایسی ہو، پرانی لکڑی ہو، اگر وہ آپ ہمیں مل جائے تو درخت خوب بن جائیں گے، چاہے تو جنت سے درخت منگوا لیں، لیکن سرکار کو آج کس کے درخت پسند آئے تھے؟ فرمایا اگر اسے درخت مل جائیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ کھڑے تھے، عرض کی سرکار اگر آپ پسند فرمائیں تو مکہ میں میری ایک حویلی ہے، میں نے اس کے صحن میں چار دیواری کے صحن میں درخت لگائے تھے، حضور وہ درخت اسی پیمائش کے ہیں، اسی نسل کے ہیں، اور اسی طرح بڑے ہیں اور موٹے بھی ہیں جو آپ نے فرمائے ہیں، اگر سرکار مکہ میں مسجد بن رہی ہوتی تو سرکار آج میرے درخت کام آ سکتے تھے، حضور سے عرض کر رہے ہیں اگر مکہ میں مسجد ہوتی تو چھت کے لیے جو آپ نے درخت آج پسند فرمائے ہیں یہ درخت تو میرے صحن میں ہے، میری حویلی میں ہے، جوان ہے، لمبے ہیں،
سنیے سرکار کی امت تشریف فرما ہے، شرف النبی کی روایت ہے اور اہل علم کا مجمع ہے، جا کر تسلی کیجیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر کیا آپ چاہتے ہیں کہ وہی درخت ہم جہاں لے آئے اور انہی کی چھت ڈال دے؟ ہاتھ جوڑ کے عرض کی، سرکار اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہے کہ میرے درخت ہوں اور آپ کی مسجد کے کام آئے؟ اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہے؟ سنیے پھر والیے قورین نے اشارہ فرمایا، چشم زدن میں آنکھ چھپکتے ہی مکہ کے جوان درخت سنگلاخ وادیوں کا سینہ چیر کر آنکھ چھپکنے سے پہلے مدینے میں داخل ہو گئے، جن کے حکم پر درخت زمین کا سینہ چیر کر آ جاتے ہوں اس محمد کی سیر کا سوال سرکار کی سیر کی بات کرتے ہیں۔ یہ دوستان عزیز تقریباً بہت سارے احباب ہیں جنہوں نے مکہ مکرمہ کی زیارت کی ہوگی، جن کو ہو چکے وہ بھی، جن کو نہیں ہوئی وہ بھی، سب کو اللہ بار بار مدینہ دکھا۔ بھائی مکہ مکرمہ میں مروہ سے جب باہر نکلتے ہیں، مروہ سے جب باہر نکلتے ہیں، یہ سامنے جو بیت الخلاء بنے ہوئے ہیں یہیں کہیں ابو جہل کا گھر تھا، اور اس سے بالکل تھوڑے سے فاصلے پر صحیح جگہ پر کہیں ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا محل تھا۔ میں سوچتا ہوں دشمن خدا بھی اسی گلی میں آئے ہیں، جاگ رہے نا، اور حبیب کبریا بھی اسی گلی میں، گلی ایک ہے، دشمن کو ساتھ اللہ کیوں بٹھایا ہے؟ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، لگتا ہے جوڑ پرانے ہیں، سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، صحیح، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اگر ارادہ یہ ہے تو فجر کی نماز کے بعد ولادت بھی کر لو، سبحان اللہ، جاگ رہے تو سبحان اللہ فرما، سبحان اللہ۔ حبیب کبریا بھی اسی گلی میں اور دشمن خدا بھی اسی گلی میں، اور میں حیران ہوں اللہ یہ کیا فرمایا، 15ویں صدی میں جیلی دانشور اٹھ کر کھڑے ہو جاتے، کہتے روایت صحیح نہیں ہے، کیونکہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ سب ماننے والے لوگ تھے، کوئی دشمن وہاں ہوتا تو وہ کوئی بات کرتا، یہ تو سب ماننے والے تھے، اور ماننے والوں کی بات جس سے محبت ہو اس کے حق میں کیسے قبول کی جائے، کوئی دشمن ہوتا تو وہ کوئی بات کرتا نا، اللہ نے اسی گلی میں دشمن کو بٹھا دیا۔ فرمایا جب عیب محمد میں ہے ہی نہیں، جاگ رہے نا، اور دوستان عزیز یہ جو حضرت سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا مولد ہے، جہاں حضور کی ولادت ہوئی، جہاں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، یہ جو جائے ولادت ہے، یہ جائے ولادت، یہ حضرت ابو طالب کا گھر ہے، حضرت ابو طالب کا گھر ہے، جو انہوں نے سرکار کی ولادت کی خوشی میں بعد میں حضور کو ہی دے دیا تھا، اور سرکار نے پھر یہ گھر ان کے بیٹے جناب عقیل بن ابی طالب کو حضور نے پھر ان کو تحفے میں دے دیا تھا۔ یہی جو حضور کا گھر ہے، حضور کی ولادت والی جگہ، یہ مکان، یہ جو پیچھے پہاڑ ہے، یہ ساری جگہ اسے جبل ابی قبیس کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، جبل ابی قبیس، صحیح روایت میں ہے، اختلافی روایت بھی ہے، لیکن صحیح روایت میں یہی ہے کہ اسی پہاڑ پہ حضور نے چاند کے دو ٹکڑے کیے، توجہ فرما رہے ہیں، اور جبل ابی قبیس کے دامن میں کم و بیش 1000 انبیاء کے مزار ہیں، 3 انبیاء کے مزار کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام کا مزار حتیم میں کعبے کے ساتھ مزاب رحمت کے نیچے، یہ جو کعبے کی چھت پہ پرنالہ ہے، اسی پرنالہ کے عین نیچے یہاں سبز رنگ کے پتھر سے ڈھکا ہوا نیچے مزار ہے، اوپر تو حتیم ہے، یہ اسماعیل علیہ السلام کا مزار جہاں، اس میں اتفاق ہے، حضرت ہود علیہ السلام کا مزار وہ بھی جبل ابی قبیس میں ہے، اس میں اتفاق ہے، اور حضرت حضور سید و سرور کائنات خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار پرانوار گنبد خضرا، اس میں بھی اتفاق ہے،
باقی میں اختلاف رائے موجود ہے، لیکن کم و بیش 1000 انبیاء کے مزارات جبل ابی قبیس میں ہیں۔ آپ کی مجھے توجہ چاہیے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں 999 انبیاء کے مزارات ہیں جبل ابی قبیس میں، سبحان اللہ، اور 70 کے قریب مزارات ہیں مسجد خیف میں، کچھ انبیاء کے مزارات ہیں منا میں، کسی کے ہیں عرفات میں، سبحان اللہ، اور حضرت آدم علیہ السلام کا مزار، ان کے بارے میں دو روایتیں، ایک روایت ہے کہ وہ جبل ابی قبیس میں اور ایک روایت ہے کہ وہ مسجد خیف میں۔ گھر کہاں ہے آدم علیہ السلام کا؟ ہند میں، سرندی، سری لنکا کا علاقہ، اس وقت کا ہند اور آج کا سری لنکا، سرندی آدم علیہ السلام کا گھر یہاں ہے۔ 70 مرتبہ حج کے لیے پیدل یہاں سے گئے، 1000 مرتبہ عمرہ کے لیے یہاں سے گئے، حج کے لیے تو پیدل گئے، عمرے کے لیے پیدل گئے، مزار کہاں ہے؟ مکہ میں۔ گھر کہاں ہے؟ سری لنکا میں۔ شعیب علیہ السلام کا گھر مدین میں، اور مزار کہاں ہے؟ جبل ابی قبیس میں۔ اس سے زیادہ تفصیل کا وقت نہیں ہے، میں نے مختصر خاکہ عرض کیا ہے، کم و بیش 1000 نبی، گھر ان کے کہاں ہے؟ مصر میں، مدین میں، فلسطین میں، عراق میں، بابل، دوستان عزیز، اور بالخصوص بیت المقدس کے ارد گرد گھر یہاں ہے، مگر ان کے مزارات، مدفن مکہ مکرمہ میں، جبل ابی قبیس میں۔ صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کے خلاف دعا ضرر فرمائی، قوم کی تباہی کا وقت آیا، صالح علیہ السلام مکہ روانہ ہو گئے، شعیب علیہ السلام مکہ روانہ ہو گئے۔ میری گزارش یہ ہے کہ انبیاء نے اپنے مدفن مکہ میں کیوں پسند فرمائے؟ اہل علم سے میرا سوال ہے، اگر یہ جواب ہوا کہ کعبہ کی وجہ سے، تو کعبہ کی وجہ سے تو انہوں نے گھر نہیں بنایا، مدفن کیوں بنایا؟ بیت المقدس میں نمازیں پڑھتے تھے، جن کے گھر کے نزدیک یہ قبلہ تھا، یہ کعبہ تھا، بیت المقدس کے گرد کیوں نہیں بنائے؟ مکہ معظمہ کیوں آئے؟ اس کے سوا کوئی جواب نہیں ہے کہ انہیں خبر تھی آخری نبی کی ولادت حضرت ابو طالب کی حویلی میں، جبل ابی قبیس کے دامن میں ہوگی، محمد مصطفیٰ کے استقبال کے لیے نبیوں نے اپنے مدفن مکہ میں پسند فرمایا۔ آپ اس رسول کی باتیں کرتے ہیں، سبحان اللہ، اور پھر سبحان اللہ، سبحان اللہ، معراج کی شب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرور انبیاء کا ماورائے آسمان جانا، حضور جب آسمانوں کی سیر میں تھے، آج واقعہ تو عرض نہیں کرنا، اور میرے بھائی نے اسٹیج پہ ہی مجھے پرچی بھی ساتھ تھما دی ہے، اور دوستوں کی توجہ شاید ابھی اس کی طرف ہے، تو سرکی بھی عرض کرتا ہوں اور فرمائش بھی، ایک ساتھ دونوں فرمائشیں پوری ہو جائیں گی۔ یہ سماعت فرما لیجئے کہ حضور آسمانوں کی سیر فرما رہے تھے، اور اس سیر کے دوران جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی، سرکار اللہ چاہتا ہے کہ جہنم کا آج داروغہ آپ سے ملا ہے اور وہ پہلی بار زندگی میں مسکرا جائے۔ توجہ فرمائیے، پہلی بار زندگی میں آج داروغہ جہنم مسکرایا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے حضور کو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہے۔ حضور فرما رہے ہیں، جبریل کیا کہنا چاہتے ہو؟ جبریل عرض کرتا ہے، سرکار جنت کی تمنا ہے کہ جنت آپ کے قدم چومنا چاہتی ہے، جنت قدم چومنا چاہتی ہے۔ سرکار نے فرمایا چومنا چاہتی ہے، ہائے، فرمایا جیسے میرے اللہ کی مرضی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے میرے اللہ کی مرضی۔ جنت کتنی بڑی ہے؟ اوٹ شریف سے لاہور تک، یا اوٹ سے بغداد تک؟ جنت کتنی بڑی ہے، اس کا دوسرا کنارہ ابھی تک حضرت جبریل امین علیہ السلام نے نہیں دیکھا۔ بھئی اس کا دوسرا کنارہ ہے، مخلوق کا کنارہ ہوتا ہے، مگر جبریل نے نہیں دیکھا، تو اتنی بڑی جنت قدم چومنا چاہتی ہے۔ حضور نے فرمایا جیسے اللہ کی مرضی ہو۔ پھر آواز قدرت آئی جنت کی طرف کہ آج تو سمٹ جا،
مختصر ہو جا. اور آگے بڑھ کے میرے محبوب کے قدم چھو لے. اس لیے مومن کو جنت کا ہما وقت شوق رہتا ہے, اسے خبر ہے جنت میں حضور کے قدموں کی خوشبو ہوگی. مجھے جو فرمائش پہنچی ہے واقع معراج کے, میں سمجھتا ہوں بہت اچھی بات ہے, کچھ مناسبت ہے, لیکن اس لیے میں ذرا دوسری طرف چڑھ رہا تھا کہ ایک روایت معراج پہ آپ مجھے اجازت دیں اور میں عرض کروں. وہ بھی آپ کی سنی ہوگی شاید, یقیناً سنی ہوئی ہوگی. یہاں اس مجمع میں کون سی بات پوچھتا ہے, یہاں نئی بات کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے. سبحان اللہ ہو سکتی ہے, سارے پیسے خطیب سے تقریب بیٹھے کر دیں, آج ہر شے مہنگی تھی, یہ سبحان اللہ تو مہنگی کو بزرگ بیٹھا یا کون تے او کھل کے دے سونا سبحان اللہ ہی مہنگی تھی, جلدی نہ لے کی میں وہ آ کسے تو 35,000 کی کے سبحان اللہ کھڑا ہے. تو آپ کو سبحان اللہ دی مکمل اجازت ہے. معراج دی رات دی ہک روایت, معراج دے حوالے نال جبریل امین علیہ السلام فرمیندن کہ میں ہک فرشتہ جڑا آسمان تے کن تو رائی تو ملکن فی السما یلا سریرہ, آسمان تے اُدا تخت لگدا ہے, حولہ 70,000 من الملائکۃ, 70,000 فرشتے اُدے ارد گرد ہن, یخدمونہ صفاً صفاً, قطار اندر قطار اُدی خدمت وچ رہندے ہن, کل نفس یتنفس ذلک الملک, او فرشتہ جلے ساہ گندا ہے, یخلق اللہ تعالی ملکاً, اللہ فرشتہ پیدا کرنا ہے, ہر ساہ تے فرشتہ پیدا دیتا ہے, فہابط الی کاف, اللہ انہاں نال رس گیا, اللہ کو کوہ کاف بھکایا, جلے کوہ کاف دی وادی وچ پیا پر سڑ گئے, انوار سلب ہوئے, شان و تمکنت وقار ختم ہویا, جبریل اہدن میرا گزر ہویا, میں کو ادے کرے رب نال سارے بارے یلوا, میں آکھے جی تے کو کیا تھا, میں کو ادے میں تخت نشین ہم, آسمان تے میرا تخت ہے, 70,000 ات مخدوم ہم, فرشتے میرا وقار ہے, ہر سال دے بدلے فرشتے پیدا دیتے ہم, میں تخت نشین ہم. فرمایا پھر کیا ہویا, فی لیلت الاسراء معراج دی رات آ گئی, فمر نبی محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم, سونے محمد مصطفیٰ دا گزر ہویا, والیِ کونین دا گزر ہویا, شمس الضحا دا گزر ہویا, بدر التجا دا گزر ہویا, صدر العلا دا گزر ہویا, نور الہدا دا گزر ہویا, کہف الورا دا گزر ہویا, مصباح الظلم دا گزر ہویا, جمیل الشیم دا گزر ہویا, صاحب جود و کرم دا گزر ہویا. فرمایا والضحا دے مکھڑے والے, واللیل دی زلف والے, یاسی دے سہرے والے, علم نشرہ دے سینے والے, ید اللہ دے مقدس ہتھا والے, لا اقسم بهذا البلد, شہر اور مکان والے, حبیب کبریا, سجاہ لا مکان, شافع محشر, داور محشر, خاور محشر, سلطان انبیاء, فخر انبیاء, قافلہ سالار انبیاء, تاجدار انبیاء, خاتم الانبیاء, فخر کائنات دا گزر ہویا, حاصل کائنات دا گزر ہویا, خلاصہ کائنات دا گزر ہویا, جان کائنات دا گزر ہویا, روح کائنات دا گزر ہویا, سیدہ زہرا دے بابا دا گزر ہویا, حسنین دے نانا دا گزر ہویا. اے فرشتہ دے میں نمازی تھم جنہیں سرکار گزرے, فما کنت لہو, انہیں دے ادب واسطے میں کھڑا نہ ہویا, میں سلام حاضر نہ کیتا, میں خدمت پیش نہ ہویا, میں نیاز مندی واسطے حاضری نہ دیتی, آواز قدرت آئی, تیری یہ حیثیت سارے حبیب دا گزر ہے, سارے محبوب دا گزر ہے, سارے پیارے دا گزر ہے, اسا ہر شخص سجایا ہے, کمکمے روشن ہن, آسمان تے کندیلا ہن, فرشتے باراتی ہن, نبی سب بستا ہن, رسول قطار اندر ہن, ساری کائنات منتظر ہے, تو رستے ہی ٹھاوے, دیکھو تخت ملایا ہاں سے, دیکھو حیا نہیں, میرے محبوب دی آمد تے سلام واسطے حاضر رہ دیا. اے فرشتہ دے میں اللہ کو عرض کی تھی, اللہ میں نماز دے اندر ہم, تیری نماز ہی تھم, محوے صوم و صلات ہم, محوے صلات ہم, بس میں اس واسطے حاضر نہیں ہویا, آواز قدرت آئی ایک سٹو زمین تے, کل دین کو کنڈ کر کے کیوں ہی نماز پڑھتا رہتا ہے, انہیں نماز پڑھیا, انہیں مہتے مارو, انہیں عبادتہ ہی کو واپس کرو, فرش زمین تے بھکاؤ, اعلان کر دو کسی دی نماز قبول نہیں جب تک سینے محمد,
قاضیاں کھول کتاب لساں اینو وقت نماز گزار آ گئے اینو پاک مؤذن اذان دتی اونو کھنڈ کھول دلدار آ گئے حکمت تو فرض عظیم نو ہے میری سوچ تو پانی تار آ گئے ناشاد نماز والا پرسو اٹھی ادب کروں سرکار آ گئے میری سوچ تو پانی تار آ گئے ناشاد نماز والا پرسو اٹھی ادب کروں سرکار جبریل آدھے میں اون فرشتے دے بارے رب نال گال کیتی اللہ فرمایا تو سب کچھ چنگا لگ دے اون دی گال کرن دے جن نال اسا رس گئے ہیں او کو آگ جتے کو بخشش چاہیے وسیلہ دو کچھ والے عاشقاں رسول سبحان اللہ دا خاص مقام ہے اللہ چاہوے تب بغیر وسیلہ بخشش فرماوے اس دی قدرت فرما سکتا ہے مگر ان دی عادت بخشش جیسی چیز ٹھیکو دے وے ہتھوں میٹھے محروم دے دیتا ہے جبریل علیہ السلام کو کیا کہا فَقُلْ لَهُ حَتَّى يُسَلِّيَ عَلَى مُحَمَّدٍ فَسَلَّى عَلَيْهِ فرمایا او کو آگ کوئی وسیلہ گولے جبریل کو آگا سونے تے درود بھیج او حضور دی ذات تے تے سونے دی آل تے درود بھیجا آواز قدرت آئی جا اسد کو معاف کیتا بھئی فرمائش اس شخص دے بارے ہوئی ہے جڑا اٹھ چرین دا ہے یمن اچھ جب او ویسے کرنی یا دن نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری یا علی شہید معراج النبی زندہ باد نیند زیادہ پریشان تو نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ زندگی دا پتہ کوئی نہیں جو دم ہوندی یاد وچ گزرے جت ہے او ویس کرنی اٹھ چڑھے اللہ ہے جمل وچ پیار نصیب تھا ایس گلیاں اچ بالی کو وٹے مارن ہاں چنجالے پتھر چا کھڑدا اے آدے مارا کرو تے کنکریاں چنجالیاں نہ ماریاں کرو میرا خون لٹ پوندا اے وضو ترٹ ویندا اے تے میں اپنے محبوب دا نہ چاوڑا ہوندا اے بے وضو نہ چاواں ادب اجازت نہیں دیندا کہہ دسایا اے جت کو جو خون لٹ پوے تے وضو ترٹ ویندا اے عشقی استاد ہس سبحان اللہ بے شک بے شک بے شک سونے تو پیغام بھیجوائے سا ایک بندہ مو جا رہا ہے او جد تے اٹھا دا یمنی ہے او کو شوق ہے تورے شہر دے کھن دا کریں قدمے آوے تورے شہر دے ادب تورے شہر دے عزت تے حرف تا نہ آسی سبحان اللہ سبحان اللہ اندازہ لاؤ اہدا ہی میں جو آوا تورے شہر مت تورے شہر دے بے ادبی تھی بے اصل جد ہے متا شہر آ وٹو سن سا کوئی اجازت مل سکتی ہے سرکار فرمائے اور جت کو آکھو تیرا پیار سا کو قبول ہے سارا شہر آونا تو اپنی ماں دا ہکو سہارا ہے جت تک ماں اجازت نہ دے بھی سارے شہر نہ آوے میں کو آکھنا پوسی ماں تیری عظمت کو ماں ماں ہس ماں دے قدمے رہ گئے ول بال وٹے مارن چھوڑ گئے ول اندے پیار دا چرچا ہے ان دی محبت کو شہرت ملی سردیاں دے ٹھڈیاں راتیں چھت تے چڑھ کھڑدا ہے رو کے آدا ہے پتہ نہیں جڑ لے بلال اذان دیندا ہو سی ہوں لے مدینے اس کیا تھی نہ ہو سی حضور مکہ تو مدینے آ گئے ان دے پیار کو دوام و استمرار ہے 15 سال روندے گزارے سے یمن اچ اس رستے تے اٹھ چ رہتا ہے جتھوں حجاز دے قافلے گزرتے ہیں قافلے گزرنا کو ولاندا ہے آدا ہی تو کو کھیر پلے سا لازم بہتی وہ میں کو دسو سونا نماز کی میں پڑھے دے ہاں نال کی میں لاکن دے دسترخان بچھا کے کھانے کی میں کھوے دے حضور جہاں گالی دسنو جلے گالی سن گندہ ہے جات تھے جتا دے حافظے کبھی ہونے یاداشت خوب ہس گال پکا گندہ ہے کہ دوستو ہی کو اللہ نے مقام بخشا ہے اے عزت والا شخص ہے روز بزم سجاوے ہاں کرے بندے نہ آسکے رہا بارش موسم حالات
اپنے اٹھن دے گوڑے تے بندہ ہی قطار وچ بلا کے آدائی او تو اکو سناوا میرا محمد سونا کیسا ہے ان دے بکریاں کو حضور نال پیار ہے ان دے گئی حضور دی یاد چ رو دیا ہن ان دے اٹھن کو مدینہ دیکھن دا شوق ہے ان دے دل وچ ہکر مان ہے کہ میں مدینہ دیکھاں گا 15 سال روندا رہ گئے ان دا دامن تر ہے رات تال میں ماں دے قدمے بیٹھے ایویں ہنج ماں دے پیرے آئیے ماں اٹھی ہے ڈاوی نہ بٹھڑی ماں کٹ تھک کے آدھی ہے کیوں مونچا رہتا ہے پہلوانہ دے صحابے ہڈیاں دی مٹھ ہو گئے دس کیڑا کھم کھا گئی رو کے آدھے امی تو تا جان دیئے سکھ مدینہ وہ یاد آتا ہے میں سچے نہ کری میں مدینہ ویسا ماں فرمائی اتنا جو پیاری ولویدہ کیوں نہ مدینہ آکے سونے فرمایا ہے ماں دی اجازت تو بغیر نہ آمیں اجازت منگا تیرا دل دکھے ہاں میں دل دے ارمان دل نچ رکھن انہاں ارمان آتے پہرا لیتے آج تک خواہر ظاہر نہیں کی تھی ماں کہ جی میرے اتے گال مک دیئے کان تھب کیا کہ جاتے کوئی اجازت ہے فان تو بن سکنے جن لے ماں اجازت بخشیے رونہ ہویا شہر اپنے گھر اٹھے ماں جن لے پتر کو بھیجے آکس خیال رکھے محبوب نازک مزاج ہوندن دروازے تے بہ کے اونچا نہیں الویندا مت درخواست کرے منگنا نہیں من کے تکرار نہ کرے ضد نہیں ٹھانی محبوبا نال اصرار نہیں ہو گے آ وجن تے پیر چوم کے نے نہیں تے شہر دیکھا میں سبحان اللہ سبحان اللہ اساں کتھوں سونے دے گلیاں کتھوں مت شہر بن کے ہج کر کے بہ ونجے محبوبا نال ہج نہیں ٹھانی تکرار اور اصرار دی بلا پردہ رکھے آگس میں بڑھڑیاں مطا مر ونیا چار پہر ونیر دن چار پہر ونیر دن ٹکنا کوئی نہیں رات نہیں ٹھہرنا میں مرا میری قبر دا دروازہ کون میں کو قبر کون پوچھے سی ماں ہس ماں دیگال ماں اہم پہلے محبت دے راز کو پردہ چاہتے سی ولا پردہ رکھے سی پتر دی کان تھپیے سی اج رسے کھولن دا وقت کوئی نہ ہس اٹھا دے رسے کپیندہ گئے آدھائی روز تو کو مدینہ دیکھن دا شوق ہے آو آج دل دو اٹھا کو دوڑائے دوڑ دوڑ کے انہیں اٹھ تھک میں دے ہم آپ دوڑن شروع کر دے دا ہائی دوڑن شروع کر دے دا ہائی دوستو اے دوڑتا رہ گئے چار پہر وقت یمن تو مدینہ دا سفر مسافت زیادہ اور وقت کم آواز قدرت آئی جبریل جا بن کے زمین کو آنکھ رستے مختصر ہو بجن زمین دیا تڑیاں کسو تنابہ چھکو فاصلے سمٹ بجن جاؤ رستے کو آنکھو آج ذرا اپنے حدود کو متعین کرو رستے کو آنکھ ذرا مختصر ہو بجن میرے محمد آج اے پہنچے اندھا کھلا گرے بان اندھی اکھی جہانج اندھے جاگ گرے بان اندھے آنسو اندھے نفیس دیسو اندھے پسی ہوئی ڈاڑھی اندھے در دامن اندھے رومنا گلی آئی چھ گرے بانے چھان کے آدائی وہ ویس تو مدینے آگئے تو مدینے آگئے اٹھا دے گوڑے بچے سے آدھے مچھا سہنے کھننا اے دیار حبیب ہے اتصاح روک کے خود دروازے دے آئے اندھے سسکیا ہن رسکا رہے ہن جھون جھون سہ رومنا اندھے اکھان دے ہنچ کنیز دروازے دے آئے آکس لکھان دیا پنڈا چاہے کوئی غم دا طوفان نال نہ آئے کون تھی نے عشق دا گھٹا ہویا جوان ہے اتنا پیاری سونے نال صحابہ رونے کھڑے ہیں اے آجڑی تے چھیڑوں تے جد در تے کھڑا ہے خاتون کنیز پچھے اتنا نہ رو متا زمین رسینہ پٹے دس لکھیے کون تھی نے آدھے میرا نا ویسے میرے ابے دا نا آمیرے میں جاتا حضور دے شہر کو دیکھن آیا ہم دیکھ کے خوش کھڑا تھی نا کنیزہ کہ تو خوش کھڑا تھی نے ذرا صبر کر حضور ہو دے تو پیر چم گھتا سونا آپ سفر چھے بارہ دی تو سا آپ تاں کھچھے لجبال دے قدم چمن دا موقع ملتا اگر ہو دے تو پیر چم گھتا جنہیں سنے سنا حضور شہر اس کوئی نہیں دیکھ کیا دے یہ بھی کیا کم ہے کہ تیرے شہر میں آئے وقت دامنی گنجائش ختم پہ ہو لیے تو سا آپ ہی ذرا سبحان اللہ فرما دے یہ بھی کیا یہ بھی کیا کم ہے کہ تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں اے روندہ رہ گیا قاصد آئے قاصد ان کے خبر بھی تھی ہے وہاں کہ آج رات سونے دی سواری شہری جاؤ جائے جائے استقبال تے جلنا ہوئے جلو تیاری کرو صحابہ اکرام خوش تھے سونے دی آمد دی رات ہے
آدھیان آج بل حسن نکاح اٹھے سی آج بل عشق پنڈر وے سی آج بل عشق دے کشکول تروٹ سن آج کاس آئے کدائی بل تروٹ وے سی آج بل تھولیاں ادھڑ وے سن آج سخیت نہ دے سی منگڑ والے چاہ نہ سک سن آدھیان آج بل آج بل منگتے دید سنو دیا مدے آخر جات تا ٹھیک ہو مقدر جاگ پہن راتی حضور آسن رو پہ رو مرد شوق اس آدھے ساری گال نہ کرو شوق تو ہوئے پر شریعت اجازت نہیں دے بھئی مولانا کاری محمد امین صاحب میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں وقت ہن مک گئے گال بھی عاشق دیئے ایک جملہ میرا سنو میں خود بیان کیتا ہے پڑھے بارہا سنائے بارہا سنائے لیکن میں کوئی واقعہ سمجھ نہیں آیا میری سمجھ تو غالہ تر رہے میرے پلے کچھ نہیں میں عرفان والے کے لئے ایک جملہ سکھا ہے میرا دل آدھے اچھ والو تو اکو سنی گار سنائی ونیا کسی صاحب مقام نے گال کی دیئے حیرتے ہی جن حکم تے درخت مکہ تو مدینے پہنچے جڑا اشارہ کرے تے آسمان دے چند سینہ چر بنے جڑا خود سونا چاہوے تے لازے جلا مقام تھی کہ والاوے جڑا کرم کرے تے جیدے دیتے کرم کرے گھر دیدار کراوے ہاستا ہی تا عاشق منگ دا تا کچھ نہیں ہا منگے ہا تا کمی کوئی نہیں ہا رات کو آگے اگر کرم فرمامن ہا چلی ہوں روکن والا تا کوئی نہیں ہا محبوب مرضی دے بالے کھو دن وہ عشق دا گھٹھا جوان ایک بار دیکھے ہا ملا نہیں دیتا ہا زیادہ تا نہیں منگ دا ہا منگے ہا تا کمی کوئی نہیں ہا سونا کرم نہیں میں فرمایا وہ ویس کو مکھڑا نہیں میں دکھایا سونا تورے کرم تے شک بھی کوئی نہیں اسا کیا کروں پترہ صدی آباد اس دنیا ہی چاہے اسا گناہگار تورے پیار دے دم بھر بیٹھے سارے پلے کوئی شے نہیں سونیا نہ سلطان وہ جد تک تو پیارا لگ رہا ہی تے اگر دیدار کرنے دے چاہ آواز آئے علماء بولے پاسے آدم خاموش اتھا زبان کھولن دی اجازت نہیں بارگاہ حبیب کبریا آئے سونے دی مرضی دیدار کراوے یا نہیں اگر سونا آوے نہ آ سکدا ہی اگر مکھڑے تو نکاب اٹھا دے دے ویس حضور کو نیک کھندا اے ہی بڑا عاشق حضور دا کٹھا ہویا پیار اس کٹھا ہویا جوان اگر سونے کو نیک کھندا اے اتھا مروے دا اے نیما اتھا مروے دا حضور فرمائے اے درد دا سفیر دیدار بڑے درد اے بل گئے صحابہ اکرامی کو پوچھاو بڑھائے شہر دی آخری ماں دی اکھا مستے مٹی چاونی اس خاک مدینے دی ادب اجازت نہیں دے رہا کیوے چاویا مٹی محبوب دی شہر دی ہاتھ لیندے ڈرتا ہے ادب اجازت نہیں سکتی جلے آخری منزل لئیے عشق سوار تھا اس جھڑ کے زمین پہ آئے کرتے کو خاک چمڑیے ماں دی اکھا دا بندوبست ہو گئے اندھے اٹھ یمن دے ٹر دے رہ گئے اے حضور دے شہر دے رہ رہ گئے میں پشتا سکول والو کالج والو یونیورسٹی والو مدرسے والو جامعہ والو میرا سوال ہے آج بھی کوئی کہہ نسایا ہے جس شہر اج محبوب رہ دے ہو میں اون شہر دیا کتھا کو کانڈ نہیں کری دی آخری جملہ رات ہوئی سرکار آئے اپنی شہزادی دی حویلی دیدار دا شرف عطا فرمایا اتھو ازواج دے سہنی چاہیے داخل ہوندے ہی سوال فرمایا آئی سارے دروازے تے کون آیا آکے دے ایک عشق دا کٹھا جوان آئی اویس بن عامر یمنی جتوال آیا ہے روندہ آئے روندہ ول گئے نور والے عمامے تے رحمت والے چادر رکھی نے مسجد پہنچن صحابہ کو فرمائنے انساری صحابی دی چھت تے چڑھونیو اعلان کرو سارے ولا واللہ من صحابہ کروں واللہ ہے حضور حمد و سنہ بیان فرمائی ولا بزن سجائی فرمایا ایک جتے یمن دا اویس کرنی وہ سارے نال محبت رکھ دے اساں انہیں نال پیار رکھ دے وہ ساں کو چاہ دے اساں اوکو چاہ دے حضور فرمایا آج آیا ہے رو رو ولا بل گئے لفظہ کو محسوس فرماؤ تاکہ میں بس اختصار اجگال مکمل کروں حضور فرمایا رو رو بل گئے آپ بل گئے اپنی خوشبو میرے دروازے چھوڑ گئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے بیٹھے آدھن کریں اسوں کو مل سوں سونے فرمائے مل سو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی تھی سرکار میں مل سام سونے فرمائے کوئی نہ مل سو حضرت عمر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ہمارے سرکار نال کی تھی اپنا جبہ لہائے فرمائے تاری ملاقات تھی سی اویس نال میرا سلام اکھا ہے
میرا کرتا تحفے چ نہیں واہے سنو والی کون نے فرمایا جیدی جھتی عرش دے سینے تے ہوئے او محمد دی دستار دی عظمت کون جان سکتے ہیں سونے دا شانہ والا چپا فرمایا تو فیض نہیں بھائی اللہ فرمایا نے او کو اکھا ہے میری امت دی بخشش دی دعا کتا ہن منکرین آداب محبت کتا ہن منکرین وسیلہ جلے جت دی گال تھی دی بخشش دی اگر جت بخشوا سکتے ہیں آل تواری چپ تو صدقے اگر غلام ہوئے تے ہوئے آجڑی او بخشوا سکتا ہے میں پوچھنا مونڈے تے بہن والے اچھی آکھ سبحان اللہ جنہ در اگر سونے دا خون ہے پوری تقریر گفتگو آداب محبت رہ گئی کوئی نصیحت نہیں کوئی واز نہیں ویسے بھی دوسرا سا کو نصیحت کرو زیادہ بہتر ہے رات اس عالم وچ حضور قبلہ سید سہیل حسن گیلانی ایسا نورانی مکھڑا آل رسول میرے بلے تے کچھ نہیں اور میں انہاں دی موجودگی اور قبلہ آل رسول آپ بھی تشریف فرما رہے ہیں انہاں دی اس سید حسن شاہ صاحب بخاری